عداوت مجھ سے کیوں اتنی, میں تو قرآن کا داعی ہوں, رسول اللہ کا وارث, صحابہ کا سپاہی ہوں. مجھے ہے کفر سے نفرت, میں تو حق کا فدائی ہوں, زمانے کے ہر ایک ظالم ہر جابر سے لڑتا ہوں, مجھے جو حکم ربی ہے وہی میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, اما بعد. معزز ناظرین, عزیز طلبہ اور طالبات, اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آن لائن کورسز کا جو سلسلہ ہم نے شروع کیا تھا وہ ابھی بھی الحمدللہ جاری ہے, اور رمضان کے مبارک مہینے میں ہم ایک نیا کورس آپ کے لیے شروع کرنے جا رہے ہیں, جس میں ہم قرآن حکیم کے 29ویں پارے کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کریں گے. اس کے پہلے آپ کو یاد ہوگا ہم نے قرآن مجید کے 30ویں پارے کی تفسیر کا ایک کورس رکھا تھا, اور الحمدللہ اس کورس کو بہت اچھا رسپانس ملا تھا اور اچھی تعداد میں طلباء نے اور طالبات نے اس کورس میں حصہ لیا تھا. اس بار بھی ہمارا جو یہ کورس ہوگا قرآن کریم کی 29ویں پارے کی جو تفسیر ہوگی, یہ تفسیر ابن کثیر اور تفسیر احسن البیان کو ہم بیس بنا کر کے اس کی روشنی میں یہ کورس کریں گے. کچھ اور کتابوں سے بھی ہم استفادہ کریں گے, لیکن کورس کی جو بیس ہوگی, جس پر کورس کی بنیاد ہوگی, وہ یہ دو تفسیریں ہوں گی, تفسیر ابن کثیر اور تفسیر احسن البیان. تو انشاءاللہ یہ رمضان کے مبارک مہینے میں, چونکہ رمضان قرآن کریم کے نزول کا مہینہ ہے اور قرآن کثرت سے ہم رمضان میں پڑھتے ہیں اور پڑھنا چاہیے, تو اسی بہانے اس تفسیر کے کورس کے ذریعے انشاءاللہ ہم قرآن سے جڑیں گے. اور چونکہ 29ویں پارے کی جو صورتیں ہیں وہ آسان ہیں اور ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو یاد بھی ہیں اور یاد ہونی چاہیے, تاکہ ہم قیام اللیل وغیرہ میں, تہجد میں, تراویح میں ہم پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکیں. تو اس طریقے سے 29ویں پارے کی تفسیر ہم سب کو سیکھنا اور جاننا ہمارے لیے بہت اہم ہے. تو میری آپ سب سے اپیل ہے کہ اس کورس کو جوائن کریں, اور اپنے دوست و احباب کو, اپنے گھر کی خواتین کو, اپنے متعلقین کو اس کورس میں جڑنے کے لیے ترغیب دیں, اور اس کورس کو میں زیادہ سے زیادہ شرکت کریں. انشاءاللہ یہ ہمارا جو کورس ہے یہ 13 اپریل سے شروع ہوگا. 13 اپریل کو ممکن ہے رمضان کا پہلا روزہ بھی پڑھ سکتا ہے, اور یہ ممکن ہے کہ 13 کو جو ہے یعنی وہ رمضان کی چاند رات ہو, اور 14 کو جو ہے وہ پہلا روزہ ہو انڈیا کے ٹائم کے حساب سے. تو یہ 13 اپریل سے شروع ہوگا اور انشاءاللہ 1 مئی تک یہ کورس چلے گا, اور ہم نے اسی لیے اس کورس کو 10 دن کا کورس ہم نے اس کو ڈیزائن کیا ہے, اور 1 دن کی گیپنگ کے ساتھ یہ کورس رہے گا, اور اس طریقے سے یہ کورس آخری عشرے کے آنے کے پہلے پہلے ختم ہو جائے گا. آخری عشرے میں ہم کوئی کورس اس لیے نہیں رکھ رہے ہیں کہ آخری عشرے کو ہم عبادات کے لیے خاص کریں, اور اس میں جو ہے ہماری زیادہ تر توجہ جو ہے وہ تلاوت اور نماز اور عبادات کی طرف ہوں. تو اس طریقے سے یہ کورس انشاءاللہ رمضان کے 20ویں روزے کے پہلے پہلے مکمل ہو جائے گا. 10 روز کا یہ کورس ہے, 1 دن کی گیپنگ کے ساتھ کلاسز ہوں گی, اور روزانہ انشاءاللہ رات 9 بجے ہمارے یوٹیوب چینل پر کورس کی ویڈیوز جو ہیں وہ اپلوڈ کی جائیں گی. کورس میں آپ حصہ لیجئے, اور انشاءاللہ کورس کے کمپلیٹ ہونے کے بعد کورس کی روشنی میں ہم ایک ایگزام بھی لیں گے, اور اس میں کامیاب ہونے والے منتخب طلباء اور طالبات کو, سلیکٹڈ اسٹوڈنٹس کو انشاءاللہ ہم انعامات سے بھی نوازیں گے. کورس کی تفصیلات اور کورس کے اندر رجسٹریشن کرانے کے لیے ہمارا نمبر نوٹ کر لیں, 8081303467. اس نمبر پر آپ ایس ایم ایس کر سکتے ہیں, واٹس ایپ کر سکتے ہیں, کال بھی کر سکتے ہیں, اور اس کورس کی ڈیٹیل ہم اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی دے رہے ہیں, اور اس کے ذریعے آپ سمجھ سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں کہ کورس میں کیسے رجسٹریشن کرانا ہے. تو ضرور کورس میں جڑیں, اور اپنے متعلقین کو بھی اس میں جوڑنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہمیں جس طریقے سے کامیابی کے ساتھ ہم نے قرآن کریم کے 30ویں پارے کی تفسیر کو سیکھا اور جانا تھا, 29ویں پارے کا یہ کی تفسیر کا یہ کورس بھی اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسان بنائے, اور رمضان کی بابرکت گھڑیوں میں اللہ تعالیٰ اس کورس کے ذریعے ہم سب کو قرآن کریم سے اپنا تعلق جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.